الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. آج کی تراویح میں بحمد اللہ سورة الانعام ختم ہوئی اور سورة الاعراف کا ایک بڑا حصہ پڑھا گیا. درس کے لیے میں نے سورة الاعراف کے دوسرے رکوع کی چند آیتوں کا انتخاب کیا ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے آدم علیہ السلام کی تخلیق اور ابلیس کی سرکشی کا تذکرہ فرمایا ہے. سورہ بقرہ، سورة البقرہ کے اندر بھی یہ واقعہ موجود ہے. قرآن مجید کی اور دوسری سورتوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کی طرف اشارہ کیا ہے. بڑے سبق ہیں، بڑی عبرتیں ہیں اس واقعے میں. اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ، ہم نے تمہیں پیدا کیا، تمہاری صورت بنائی. ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمْ، پھر ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کے لیے سجدہ کرو. فسجدوا الا ابلیس، جب ہم نے فرشتوں سے سجدہ کرنے کے لیے کہا تو سب نے سجدہ کیا بجوز ابلیس کے. سوال یہ ہے کہ سجدہ کرنے کا حکم تو آدم فرشتوں کو ہوا تھا، ابلیس کیسے اس حکم کا مخاطب ہو گیا؟ اللہ نے جو کہا کہ آدم کے لیے سجدہ کرو، یہ فرشتوں سے کہا گیا تھا، ابلیس کیوں مخاطب ہو گیا اور ابلیس کیسے نافرمان ٹھہرا کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ ابلیس کے سوا سارے فرشتوں نے سجدہ کیا؟ کیونکہ ابلیس تو جنات میں سے تھا، حکم فرشتوں کو تھا. دیکھیے، ابلیس تھا تو جنات میں سے، لیکن وہ رہتا فرشتوں کے ساتھ تھا، اپنے علم کی وجہ سے، اپنی عبادت کی وجہ سے. ابلیس فرشتوں کے ساتھ رہا کرتا تھا، فرشتوں کی صف میں وہ ہوتا تھا. یہ اور بات ہے کہ وہ اور جنس سے تھا، ملائکہ میں سے نہ تھا، فرشتوں میں سے نہ تھا. لیکن فرشتوں کے درمیان رہنے کی وجہ سے جب فرشتوں کو حکم ہوا کہ سجدہ کرو آدم کے لیے، اور ہم پہلے درس میں بتا چکے یہ سجدے سے مراد سجدہ عبادت نہیں، سجدہ تعظیمی ہے، جو ہماری شریعت میں اب وہ بھی ناجائز ہے. بہرحال اہل علم کہتے ہیں کہ چونکہ ابلیس ملائکہ کے درمیان فرشتوں کی صف میں رہتا تھا، اس لیے جب فرشتوں کو حکم ہوا تو اس حکم کا مخاطب ابلیس بھی ٹھہرا. فسجدوا الا ابلیس لم یکن من الساجدین، سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، اس نے سجدہ نہیں کیا. قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك، اللہ نے کہا جب میں سجدہ کرنے کا حکم دے رہا ہوں تو آخر کون سی چیز تجھے سجدہ کرنے سے روک رہی ہے؟ قال انا خیر من، ابلیس نے کہا میں آدم سے بہتر ہوں. خلقتنی من نار وخلقته من طین، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا. آگ کی صفت ہے بلند ہونا، مٹی کی صفت ہے دبنا، تو میں بلند ہونے والی مخلوق دبنے والی مخلوق کے لیے کیسے سجدہ کروں؟ حضرات، دو صفتیں ہیں جو یہاں ابلیس کے اندر پیدا ہوئی. زندگی میں مجھے اور آپ کو، ہم میں سے ہر شخص کو، ان دو صفات سے بچنے کی سب ضرورت ہے. اللہ کے حکم کی اس نے جو نافرمانی کی، اس کی بنیاد ان دو صفتوں پر ہے. پہلی صفت ہے حسد. ابلیس آدم علیہ السلام کے سلسلے میں حسد میں مبتلا ہوا.
اس کو یہ فضیلت مل رہی ہے، ملائکہ اس کے لیے سجدہ کر رہے ہیں، اس سے یہ دیکھا نہیں گیا۔ آدم کی یہ برتری، آدم کا یہ مقام، آدم کا یہ مرتبہ اس سے دیکھا نہیں گیا، آدم علیہ السلام سے وہ جلنے لگا۔ اسی لیے سلف صالحین رحمت اللہ علیہ اجمعین نے کہا، الحسد اول ذنب عصی اللہ به فی السماء واول ذنب عصی اللہ به فی الارض۔ حسد وہ پہلا گناہ ہے جس کے ذریعے سے آسمان پر بھی اللہ کی نافرمانی ہوئی، آسمان میں اللہ کی نافرمانی جس گناہ سے ہوئی وہ حسد ہے، اور زمین میں بھی سب سے پہلے جو نافرمانی ہوئی وہ حسد ہے۔ زمین میں کون سی؟ حابل اور قابل کے واقعے میں۔ حابل کی قربانی جب قبول ہو گئی تو قابل نے حسد کیا، تو کہا آسمان میں ہونے والا پہلا گناہ بھی حسد ہے، زمین پہ ہونے والا پہلا گناہ بھی حسد ہے۔ حسد بہت بری بلا ہے، جسے ہم نے کہا مذموم صفات بہت ہیں، لیکن یہ دو صفتیں جو ابلیس کے اندر یہاں پائی گئیں یہ جتنی خطرناک ہیں اتنی خطرناک کوئی اور صفت نہیں ہے۔ بخیلی ہے، وہ بھی ایک مذموم صفت ہے، لیکن بخیلی اتنی خطرناک نہیں جتنا کہ حسد ہے۔ میں ایک شخص کی خوشیوں کو دیکھ کے جلتا ہوں، میں ایک شخص کی ترقی کو دیکھ کے جلتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ اس کی خوشیاں چھن جائیں، میں چاہتا ہوں کہ اس کی ترقی چھن جائے، میں اس کا برا وقت دیکھنا چاہتا ہوں، میں اس کا زوال دیکھنا چاہتا ہوں، میں اس کی مصیبتیں دیکھنا چاہتا ہوں۔ یاد رکھیے یہ مومنانہ صفت نہیں ہے۔ حاسد سب سے پہلے تو اپنے اوپر ظلم کرتا ہے، سب سے پہلے اپنے اوپر ظلم کرتا ہے، حسد کی وجہ سے خود ہی کھلتا رہتا ہے، خود ہی کھلتا رہتا ہے، خود کو تکلیف دیتا رہتا ہے، اور پھر بعد میں سامنے والے کو تکلیف دیتا ہے۔ میرے بھائی، محض حسد کی وجہ سے کیا کیا ہو جاتا ہے دنیا میں۔ آج کل یہ جو جادو ٹونے کی بلا، جادو ٹونے کی آفتیں جو پھیلی ہوئی ہیں، گھر گھر اس کی شکایت ہے، خاندانوں میں اس کی شکایت ہے، خاندان ٹوٹ جا رہے ہیں، کیا سبب ہے؟ جادو جو کثرت سے پھیل رہا ہے اس کے پیچھے بھی یہی حسد ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سورۃ الفلق جو جادو کے علاج کے طور پہ نازل ہوئی، اس میں اللہ نے خاص طور پہ کہا، وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدْ قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقْ مِن شَرِّ مَا خَلَقْ وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ اِذَا وَقَبْ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدْ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدْ۔ حسد سے پناہ مانگنا چاہیے میرے بھائی۔ ویسے ایک بات میں آپ کو بتاؤں، زندگی چونکہ امتحان ہے، زندگی ایگزام ہے، اللہ نے حسد کا جذبہ ہر انسان کے دل میں رکھا ہے، کوئی پاک نہیں، کوئی پاک نہیں، حسد کا جذبہ ہر شخص کے اندر ہے۔ ہاں، جیسے اہل علم نے کہا، ما خلا جسد من حسد فاما الکریم فیخفیہ واما اللئیم فیبدیہ۔ کوئی جسم حسد سے خالی نہیں ہے، ہاں شریف انسان کی، نیک انسان کی، بااخلاق انسان کی پہچان یہ ہے جب حسد کا جذبہ ابھرتا ہے وہ اندر ہی اندر اسے دبا دیتا ہے۔ کوئی ہمارے سامنے ترقی کر رہا ہے، ذرا کچھ ہم کو بھی تکلیف ہوتی ہے، شریف انسان کیا کرتا ہے؟ اس کو دبا دیتا ہے، حسد کے جذبے کو کچلتا ہے، اس کو ظاہر ہونے نہیں دیتا، اللہ سے پناہ مانگتا ہے اور خوش ہوتا ہے اس کی ترقی سے۔ وَأَمَّا اللَّئِيمُ فَيُبْدِيهِ۔ ہاں، جو بد اخلاق انسان ہے، جو صاحب کردار نہیں ہے، جس کے پاس کیریکٹر نہیں ہے، اس کا حسد ظاہر ہو جاتا ہے زبان سے نکلنے والے جملوں کی صورت میں اور مختلف صورتوں میں اس کا حسد ظاہر ہو جاتا ہے۔ تو میرے بھائی، ابلیس نے جو سجدہ کرنے سے انکار کیا، اس کے پیچھے پہلی بنیادی صفت ہے حسد۔ بچو اس مذموم صفت سے۔ اور دوسری صفت ہے تکبر، تکبر۔ اسی لیے جب اس نے کہا، خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، میں جو آگ سے بنا ہوں مٹی سے بنی ہوئی مخلوق کے لیے سجدہ کروں؟ تب اللہ تعالی نے کہا، قال فہبط منہا فما یکون لک ان تتکبر فیہا۔ تجھے کوئی حق نہیں تھا کہ تکبر کرے۔ حضرات، یہ کبر، یہ غرور، یہ تکبر، اس سے بچنا چاہیے۔ متکبر انسان مغرور ہوتا ہے، تکبر میں مبتلا ہو کر وہ دوسروں کو حقیر سمجھتا ہے، اپنے پیسے کی وجہ سے، اپنی دولت کی وجہ سے، اپنے نام کی وجہ سے،
اپنے خاندان کی وجہ سے، اپنی صلاحیتوں کی وجہ سے، اپنی خوبیوں کی وجہ سے، اپنے آبا و اجداد کے مختلف بنیادیں ہوتی ہیں خواتین میں، ہاں تکبر زیورات کی بنیاد پہ، میرے پاس زیور بہت ہیں تو غریبوں کو جلانے کے لیے پہن کے آتی ہیں، حسن و جمال کی بنیاد پہ تکبر، اللہ نے کسی کو حسن دے دیا، اللہ کے دیوے حسن کی بنیاد پہ تکبر کرنا اور دوسری عورتوں کو حقیر سمجھنا، یہ خواتین میں یہ صفت بہت پائی جاتی ہے. یاد رکھو زندگی میں کبھی کسی کو حقیر نہ جانو. انا خیر من، یہ کبھی میرے اور آپ کے دل میں نہیں آنا چاہیے، میں تجھ سے بہتر ہوں، یہ کبھی نہیں آنا چاہیے. ہاں اگر آپ دیکھتے ہیں واقعتاً اللہ نے آپ کو بڑی فضیلت دی ہے، نعمتوں سے نوازا ہے، صلاحیتیں عطا کی ہیں، نیک نامی عطا کی ہے، عزت عطا کی ہے، شہرت عطا کی ہے، تو آپ اللہ کے شکر گزار بنو، کہو پروردگارہ شکر ہے تیرا، شکر ہے تیرا تیری ان نعمتوں پر. لیکن کسی کو حقیر نہ جانو. مجھے مال ملا ہے میں کسی غریب کو حقیر سمجھوں، مجھے زیب نہیں دیتا. مجھے عزت ملی ہے میں کسی گمنام انسان کو حقیر سمجھوں، مجھے زیب نہیں دیتا. میں صاحب منصب ہوں، میں عہدے دار ہوں، میں اپنے ماتحتوں کو حقیر سمجھوں، میرے لیے لائق اور زیبا نہیں. مجھے حسن ملا ہے میں ان لوگوں کو حقیر سمجھوں جنہیں حسن نہیں ملا ہے، زیب نہیں دیتا. یاد رکھیے تکبر سے بچیے، عاجزی پیدا کیجیے اپنے اندر، انکساری پیدا کیجیے اپنے اندر. اللہ کے پیغمبر داؤد اور سلیمان علیہ السلام جن کو اللہ کی جانب سے بڑی نعمتیں ملی تھیں، دیکھو اللہ کی نعمتوں کو پانے کے بعد کیسے وہ شکر گزاری کرتے ہیں، کسی کی تحقیر بھی نہیں ہے لیکن اللہ کی شکر گزاری بھی کہتے ہیں. وقال الحمد للہ الذی فضلنا علی کثیر من عبادہ المؤمنین. داؤد علیہ السلام نے، سلیمان علیہ السلام نے اللہ کی نعمتوں کو پانے کے بعد کہا، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے اپنے بہت سارے مومن بندوں پر ہمیں فضیلت عطا کی ہے. اب یہاں مومن بندوں کی تحقیر بھی نہیں ہے، تذلیل بھی نہیں ہے، اور وہیں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا احساس بھی ہے اور شکر گزاری بھی ہے. تو میرے بھائی اللہ نے اگر آپ کو نوازا ہے، دیا ہے، اللہ کے شکر گزار بنیے، سر اٹھانے کے بجائے سر جھکا کے اس کا شکر ادا کیجئے. تکبر اور حسد یہ دو ابلیسی صفات ہیں جن صفات کی وجہ سے ابلیس دربار الہی سے دھتکارا گیا. اور جب دھتکارا گیا تو اس نے کہا، قال انظرنی الی یوم یبعثون، کہا کہ پروردگارہ میرے قیامت تک کے لیے مہلت دے دے. اللہ نے کہا قال انک من المنظرین، کہا کہ جا تجھے مہلت دے رہا ہوں قیامت تک. تب ابلیس نے ایک بات کہی، قال فبما اغویتنی لاقعدن لهم صراطک المستقیم، کہا کہ اے اللہ گوار ہے میں صراط مستقیم پہ بیٹھ کے تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا، صراط مستقیم پہ بیٹھ کے تیرے بندوں کو میں شکار کروں گا. بڑے معنی ہیں اس آیت کے اندر، صراط مستقیم پہ بیٹھ کے گمراہ کروں گا. جب اس نے کہا، دیکھو دنیا میں آنے والا ہر انسان صراط مستقیم پہ ہوتا، ہر انسان، ہر بچہ، وہ کسی بھی گھرانے میں پیدا ہو، ہندو گھرانے میں پیدا ہو، کرسچن گھرانے میں پیدا ہو، یہودی گھرانے میں پیدا ہو، بدھسٹ گھرانے میں پیدا ہو، کسی بھی گھرانے میں پیدا ہو، دنیا میں آنے والا ہر بچہ صراط مستقیم پہ ہوتا. کیسے؟ پیارے نبی فرماتے ہیں، کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یہودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ. پیارے نبی فرماتے ہیں ہر پیدا ہونے والا بچہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے، فطرت توحید پہ پیدا ہوتا ہے. ماں باپ ہوتے ہیں جو اسے یہودی بنا دیتے ہیں، مجوسی بنا دیتے ہیں، عیسائی بنا دیتے ہیں. شیطان ہے جو اس طرح سے شکار کر کے صراط مستقیم، ہر بچہ توحید کا شعور لے کے آتا ہے، توحید کا احساس، توحید کا شعور ہر بچے کے اندر ہوتا ہے. صراط مستقیم پہ سے جو ہے شیطان بہکاتا ہے. اور اس کے اندر ایک معنی یہ بھی کہ لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، کہ تیرے بندوں کو میں ایسے کاموں میں مبتلا کروں گا، وہ کریں گے غلط کام اور یہ سمجھ کر کریں گے کہ ہم بہت صحیح کام کر رہے ہیں، چلیں گے جہنم کے راستے پہ، یہ سمجھ کر چل رہے ہوں گے کہ ہم جنت کے راستے پہ چل رہے ہیں، جیسا کہ اہل بدعت کرتے ہیں،
بدعتی حضرات، اہل بدعت کیا کرتے ہیں؟ بدعت کو وہ برا سمجھ کے نہیں کرتا، وہ سمجھ رہا ہے کہ میں بہت بڑا کام کر رہا ہوں، نیکی کا کام کر رہا ہوں، تقوی کا کام کر رہا ہوں، فاتحہ دلانے والا سمجھتا ہے میں اللہ سے قریب ہو رہا ہوں اور یہ عبادت ہے، اللہ سے مجھے قریب کر رہی ہے. نادان جانتا نہیں کہ یہ بدعت ہے جو اسے اللہ سے دور کرنے والی ہے. ثم لاقعدن لهم صراطك المستقيم، پھر ابلیس نے ایک اور بات کہی، ثم لآتينهم من بين ايديهم ومن خلفهم وعن ايمانهم وعن شمائلهم. اے اللہ دیکھ، تیرے بندوں پہ حملہ کروں گا میں، کہاں سے؟ ان کے سامنے سے بھی حملہ کروں گا، ان کے پیچھے سے بھی حملہ کروں گا، ان کے دائیں سے بھی حملہ کروں گا، ان کے بائیں سے بھی حملہ کروں گا. ولا تجد اکثرهم شاکرین، اور اے اللہ تو اپنے اکثر بندوں کو تیرے شکر گزار نہیں پائے گا، ایسے گمراہ کروں گا. سوچو ایک شخص ہے جس پر اس کا دشمن چاروں طرف سے حملہ کر رہا ہے، آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے. کتنا ہوشیار رہنا ہے ایسے انسان کو، کتنا چوکنا رہنا ہے ایسے انسان کو. ذرا بھی غفلت میں رہے کب حملہ ہو جائے گا، کہاں سے حملہ ہو جائے گا نہیں معلوم. زندگی میں شیطانی حملوں سے ایسے ہی ہوشیار رہنا چاہیے. پیارے نبی شیطان نے کہا آگے پیچھے دائیں بائیں، پیارے نبی حدیث میں فرماتے ہیں انسان کے ہر کام میں شیطان کی حاضری ہوتی ہے، انسان کے ہر کام میں شیطان کی حاضری ہوتی ہے. ہم کھا رہے ہیں، شیطان کی حاضری ہوتی ہے، ہم پی رہے ہیں، شیطان کی حاضری ہوتی ہے، ہم قضاء حاجت کے لیے جا رہے ہیں، شیطان کی حاضری ہوتی ہے، ہم سو رہے ہیں، شیطان کی حاضری ہوتی ہے. اگر ہم نے یہ سب کام کرتے ہوئے اللہ کا ذکر نہیں کیا، بسم اللہ پڑھ کے نہیں کھائے، بسم اللہ پڑھ کے نہیں پیا، ذکر کر کے نہیں سوئے، دعا پڑھ کے حمام میں داخل نہ ہوئے، تو یہاں شیطان ہماری زندگی میں شریک ہو جاتا ہے. آپ نے فرمایا جو اللہ کا ذکر کیے بغیر کھاتا ہے، اللہ کا ذکر کیے بغیر پیتا ہے، تو حقیقت میں وہ نہیں کھا رہا ہے، شیطان کھا رہا ہے، شیطان پی رہا ہے. تو میرے بھائی شیطانی حملوں سے ہر قدم ہوشیار رہنا چاہیے. قرآن نے کہا ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، شیطان تمہارا دشمن ہے، لیکن تمہیں چاہیے کہ دشمن سمجھو اسے. دشمن کو دوست سمجھ بیٹھو گے تو بہت گھاٹا اٹھاؤ گے، بہت نقصان اٹھاؤ گے. یہ زندگی جنگ ہے شیطان میں اور ہم میں. خوش نصیب ہے وہ انسان جو اس جنگ میں شیطان کو شکست دیتا ہو، شیطان پہ غالب آتا ہو، اور بڑا ہی بد نصیب ہے وہ انسان کہ جس پر شیطان غالب آتا ہو، جو شیطان سے شکست کھا جاتا ہو. دعا ہے رب العالمین سے، اللہ تعالیٰ رب العالمین ہم سب کو، آپ سب کو شیطانی حملوں سے اللہ ہم سب کی اور آپ سب کی حفاظت فرمائے، اور اللہ ابلیس کو دشمن سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، ابلیس کی دوستی سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.